नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। जेड न्यूज़ टीवी चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं सलमान खान। तफसीली खबरों से पहले सुर्खियों पर नज़र डालते हैं। बीजेपी की नज़रें तेलंगाना पर। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह अप्रैल में 2 मरतबा तेलंगाना का करेंगे दौरा। किसानों की मुखालिफ मरकज और तेलंगाना हुकूमत के खिलाफ हमारी जिद्दोजहद रहेगी जारी। राहुल गांधी का ट्वीट। राहुल गांधी के ट्वीट का एमएलसी के कविता ने दिया जवाब। कहा, राहुल गांधी सियासी फायदे के लिए ही ट्विटर पर किसानों के मसले पर कर रहे हैं इजहार एकजहती। रियासती वुज़रा और अकबरुद्दीन अवैसी ने आज पहाड़ी शरीफ का किया दौरा, जहां आर्जी तौर पर कायम की जा रही है फ्रूट मार्केट। आम आदमी को एक और झटका। 1 अप्रैल से दवाओं की कीमतों में भी होगा इजाफा। मजदूर यूनियन हड़ताल के पेश नज़र आज हैदराबाद में भी एहतजाज। ट्रैफिक चालानात पर डिस्काउंट के लिए अब सिर्फ 2 दिन रह गए बाकी। तारीख में तौसी नहीं की जाएगी। अब पेश है खबरों की तफसील। यूपी और दीगर रियासतों में कामयाबी पर खुश बीजेपी ने अब अपनी तवज्जो तेलंगाना पर मरकूज़ कर दी है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह अप्रैल में 2 मरतबा तेलंगाना का दौरा करेंगे। 1 अप्रैल के अलावा वो श्री राम नवमी के दिन भी रियासत का दौरा करेंगे। श्री राम नवमी के मौके पर अमित शाह का 4 मीनार से मुतसिल मंदिर में पूजा का प्रोग्राम होगा। इनके इस प्रोग्राम में रियासत के दानिश्वरों से भी मुलाकात शामिल है। बताया जाता है कि ज़ाफ़रानी जमात में शामिल होने में दिलचस्पी रखने वालों के साथ भी इनकी मुलाकात मुतवक्को है। 14 अप्रैल को तेलंगाना बीजेपी सदर बंडी संजय की रियासती हुकूमत की नाकामियों को उजागर करने और रियासती हुकूमत की अवाम मुखालिफ पॉलिसियों के खिलाफ पदयात्रा होगी। पदयात्रा के इस दूसरे मरहले का वज़ीर दाखिला अमित शाह इफ्तिताह करेंगे। कांग्रेस के साबिक़ सदर राहुल गांधी ने तेलंगाना के किसानों की पैदावार ना खरीदने पर मरकज़ की मोदी हुकूमत और तेलंगाना हुकूमत पर तनकीद की और कहा कि किसानों पर सियासत करने के बजाय इनके मुतालिबात पर तवज्जो दी जाए। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा, ये शर्म की बात है कि बीजेपी और टीआरएस हुकूमत तेलंगाना के किसानों से धान खरीदने के बजाय इस मामले पर सियासत करके अपनी अखलाकी जिम्मेदारी से भाग रही है। उन्होंने किसानों की फसलों की खरीदारी पर सियासत करने पर मरकज़ी और रियासती हुकूमत पर तनकीद की और कहा कि किसान मुखालिफ सरगर्मियों से इन्हें हरासा करना बंद करें और तेलंगाना के किसानों की मेहनत से पैदा होने वाले अनाज के एक एक दाने की खरीदारी करें। राहुल गांधी ने कहा कि इनकी पार्टी तेलंगाना के किसानों के साथ है। कहा, जब तक किसानों को इंसाफ नहीं मिल जाता तब तक इनकी पार्टी खामोश नहीं बैठेगी। टीआरएस की रुकन कानूनसाज काउंसिल के कविता ने तेलंगाना के किसानों के मसले पर राहुल गांधी के ट्वीट पर रद्द-ए-अमल जाहिर किया। सोशल मीडिया के अहम प्लेटफॉर्म पर सरगर्म के कविता, जो वज़ीर आला केसीआर की दुख्तर है, वो राहुल गांधी के सिलसिलावार तेलुगु ज़बान में किए गए ट्वीट्स का इसी ज़ुबान में जवाब दिया। उन्होंने कहा कि रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी सियासी फ़ायदे की गर्ज से सिर्फ शोहरत के लिए ही ट्विटर पर किसानों के मसले पर इजहार एकजहती कर रहे हैं। के कविता ने कहा कि इस मसले पर रियासती हुक्मरान जमात टीआरएस के अरकान पार्लियामेंट की जानिब से हर रोज़ पार्लियामेंट में ऐवान के वसत में पहुंचकर एहतजाज किया जा रहा है। कहा, अगर राहुल गांधी में ईमानदारी है तो वो इस मसले पर टीआरएस के अरकान पार्लियामेंट के ऐवान में एहतजाज की हिमायत करे। उन्होंने कहा कि एक मुल्क में धान की खरीदारी पर एक ही पॉलिसी होनी चाहिए। रियासती वुज़रा मोहम्मद नेहमद अली, एस निरंजन रेड्डी, सबिता इंदर रेड्डी, मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी और रुकन असम्बली अहमद बलाला ने आज पहाड़ी शरीफ में वाक़े वक्फ अराजी का दौरा किया, जहां आर्जी तौर पर फ्रूट मार्केट बनने जा रही है। मीटिंग के बाद फैसला किया गया है कि हुकूमत 2 आर्जी मार्केट कायम करेगी, एक बाटा सिंगारम और दूसरी पहाड़ी शरीफ में। तेलंगाना हुकूमत ने कुत्तापेट फ्रूट मार्केट पर एक सुपर स्पेशलिटी अस्पताल बनाने का मनसूबा बनाया है और कुत्तापेट फ्रूट मार्केट को कोहेड़ा मुंतकिल करने का फैसला किया है, जहां हुकूमत सबसे बड़े फ्रूट मार्केट यार्ड का मनसूबा बनाया है। मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी की मुसलसिल कोशिशों पर तेलंगाना हुकूमत ने पहाड़ी शरीफ में वाक़े वक्फ अराजी पर फ्रूट मंडी कायम करने का फैसला किया है। आप लोग लिख के भी दे देना।
اس لیے ہم یہاں پہ ہمارے طریقے سے پورا کر لیتے ہیں اور جب آپ بولیں گے وہاں مارکیٹ بن جائے گی وہاں چلے جائیں گے. اگر نہیں تو مارکیٹ جو باٹا سنگارا پہ کرنا چاہ رہے وہاں کر لے سکتے ہیں, جو یہاں کرنا چاہ رہے ہیں یہاں کر لیں, جب تک کہ وہ نہیں بنتے. ریاست تلنگانہ بھر میں زیر التوا ٹرافک چالانات پر ڈسکاؤنٹ کے لیے اب صرف 2 دن باقی رہ گئے ہیں. 31 مارچ کو یہ ڈسکاؤنٹ آفر ختم کر دیا جائے گا. واضح رہے کہ پہلے ہی جوائنٹ کمشنر پولیس ٹرافک حیدرآباد رنگناتھ نے واضح کیا تھا کہ اس معاملے میں تاریخ میں توسیع کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے. اس لیے گاڑی مالکین 31 مارچ تک اس سہولت سے استفادہ حاصل کریں. تلنگانہ حکومت کی جانب سے دیے جانے والے اس بمپر آفر کی وجہ سے گاڑی مالکین کو بھاری چالانات سے راحت ملی. ملک گیر سطح پر عام مزدور ہڑتال کے پیش نظر INTUC کی جانب سے شہر حیدرآباد میں بھی ایک احتجاجی بائک ریلی نکالی گئی اور ورکرز کے مسائل اور ان کے مطالبات کو پورا کرنے کا ریاستی و مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا گیا. اس سلسلے میں INTUC ریاستی جنرل سیکریٹری عادل شریف نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تفصیل بتائی. میرا نام عادل شریف ہے, جنرل سیکریٹری INTUC تلنگانہ اسٹیٹ اور میونسپل ساکار مزدور یونین INTUC ورکنگ پریزیڈنٹ. آج اسٹیٹ INTUC کی طرف سے میں اور RD چندر شیکھر صاحب جنرل سیکریٹری INTUC اور تمام ہمارے INTUC کے ورکرز لیڈرز ممبرز مل کر بائک ریلی نکال رہے ہیں. یہ بائک ریلی جو آل انڈیا سینٹرل ٹریڈ یونین کی طرف سے 2 دن کا جو بند ہے, وہ بند کو بائک ریلی کی طرف سے ہم سپورٹ کرتے ہیں اور ورکنگ کلاس کے ہر ایک ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے سینٹرل گورنمنٹ اور اسٹیٹ گورنمنٹ کو ہم چیتاونی دیتے ہیں. اگر کانٹریکٹ ورکر کو پرماننٹ نہیں کیا جائے گا تو کوئی کانٹریکٹ ورکر کام کرنے والا نہیں ملے گا. آج دیکھیں آپ, ہر چیز میں مہنگائی ہے, پیٹرول مہنگا ہے, الیکٹریسٹی مہنگی ہے, ٹرانسپورٹ مہنگا ہو گیا ہے. اتنی مہنگائی میں یہ ورکرز کا جو سیلریز ہے وہ بس نہیں ہو گیا. کانٹریکٹ ورکر کو پرماننٹ کرنا پڑے گا, ورنہ یہ اسٹرائک آگے چل کے اور شدت لے گی. ڈاکٹر جی سنجے ریڈی صاحب جو آل انڈیا INTUC کے پریزیڈنٹ ہیں, ان کے کہنے پہ 2 دن کا آل انڈیا لیول میں بھارت بند منایا جا رہا ہے. ملک میں پیٹرولیم اشیاء, پکوان کے لیے استعمال ہونے والے تیل, پکوان گیس کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے اور اب دواؤں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہونے جا رہا ہے. اسی طرح عام آدمی پر ایک اور مالی بوجھ میں اضافہ ہو جائے گا. تلنگانہ میں تقریباً 40 لاکھ افراد BP اور ذیابیطس کا شکار ہے. طرز زندگی میں تبدیل اور دیگر وجوہات کی بنا پر لوگ ان بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں, جس کے لیے ان کو گولی کھانا لازمی ہو جاتا ہے. سردی بخار کی دواؤں کی قیمتوں میں بھی اضافہ درج کیا جا رہا ہے. ہر گھر میں ماہانہ تنخواہوں میں سے کچھ رقم دواؤں کے لیے مختص کی جاتی ہے. تاہم 1 اپریل سے دواؤں کے لیے رکھی جانے والی رقم میں بھی مزید اضافہ کرنا پڑے گا, کیونکہ 1 اپریل سے دواؤں کی قیمتوں میں 10 تا 20% کے اضافے کا امکان ہے. نیشنل فارماسیوٹیکل پرائزنگ اتھارٹی کی طرف سے دواؤں کی قیمتوں میں اضافے کی دواؤں کی کمپنیوں کو اجازت دے دی گئی ہے. اس طرح تقریباً 800 اقسام کی دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا. قبل ازیں برخلاف اس مرتبہ دواؤں کی قیمتوں میں زیادہ اضافہ ہو رہا ہے. مدھول مستقر کے امبیڈکر چوراہے پر بہوجن سماج پارٹی نے بجلی, پکوان گیس, ضروری اشیاء, ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کو کم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے
मरकजी और रियासती हुकूमत के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया। इस एहतजाज में बहुजन समाज पार्टी जिला सदर एडवोकेट जगन मोहन, मुधोल असेंबली सदर रवि कुमार, निर्मल जिला जनरल सेक्रेटरी सतीश, नायब सदर मधुकर, मंडल सदर सुनील और दत्तूराम के अलावा दीगर मौजूद थे। కేంద్ర మొండి వైఖరి నశించాలి నశించాలి కేంద్ర రాష్ట్ర ప్రభుత్వాల మొండి వైఖరి నశించాలి నశించాలి కేంద్ర రాష్ట్ర ప్రభుత్వాల మొండి వైఖరి నశించాలి నశించాలి జిందాబాద్ జిందాబాద్ ఏదైతే తెలంగాణ రాష్ట్రంలో ఒక విచిత్రమైనటువంటి పాలన జరుగుతూ ఉంది. అది పరిపాలన చూస్తుంటే మరి ఎవరైతే పాలక వర్గాల్లో ఉన్నటువంటి పాలకులే ఈరోజు రోడ్ల మీదకి వచ్చి ధర్నా చేస్తూ ఉన్నారు, రోడ్ల మీదకి వచ్చి ఆందోళన కార్యక్రమాలు చేస్తూ ఉన్నారు. ప్రతిపక్షాలు అనే వ్యక్తులు ప్రశ్నిస్తే మరి పాలక వర్గాలు సమస్య పరిష్కారం చేయాలి. కానీ ఏవైతే బీజేపీ పార్టీ ఉందో వాళ్ళు ఏది టీఆర్ఎస్ పార్టీ పైన టీఆర్ఎస్ పార్టీ వాళ్ళు ज़िले संगारेड्डी के जहराबाद मुस्तकर में वाक़ जमात इस्लामी हिंद जहराबाद शोबा इस्लामी माशरा के ज़ेरे एहतमाम एक जलसा आम बउनवान इस्तकबाल माह रमज़ानुल मुबारक कल शब इस्लामिक सेंटर लतीफ़ रोड जहराबाद में मुनक़िद हुआ, जिसमें मौलाना मोहम्मद एजाज मोहिउद्दीन वसीम सदर व ख़तीब मस्जिद अजीज़िया मेहदीपट्टनम हैदराबाद ने शिरकत की और ख़िताब करते हुए कहा कि अल्लाह ने माह रमज़ान में कुरान नाजिल किया जो सरासर हिदायत का सर चश्मा है। मौलाना ने इस खुसूस में 7 नुकात पर मुश्तमिल लाहे अमल पेश किया। मौलाना ने आजमाइशों से डटकर मुकाबला करने और मुक़द्दस महीना माह रमज़ान से फ़ायदा उठाने की उम्मत मुस्लिमा से ख्वाहिश की। इस जलसे का आगाज़ ब्रादर मोहम्मद अदनान की तिलावत व तर्जुमानी से हुआ और अमीर मुक़ामी जमात इस्लामी हिंद जहराबाद मोहम्मद नाज़िमुद्दीन गौरी ने इफ्तिताई कलिमात अदा किए। माविन अमीर मुक़ामी मोहम्मद मोइनुद्दीन ने निज़ामत की, जबकि सेक्रेटरी शोबा इस्लामी माशरा मोहम्मद क़िज़र गौरी ने इजहार तशक्कुर पेश किया और ऐलान किया कि यकम रमज़ान से नमाज तरावी माया खुलासा इस्लामिक सेंटर पर अदा की जाएगी और यौमुल फुरक़ान का भी एहतमाम किया जाएगा। इस मौके पर हाफिज़ मोहम्मद सलाउद्दीन रुकन जमात इस्लामी टोली चौकी ने भी खिताब किया। इस जलसे में मुअज़्ज़िज़ीन शहर के अलावा नौजवानों की कसीर तादाद मौजूद थी। पेश है ज़हीराबाद से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शुजाउद्दीन की ये खास रिपोर्ट। नसीहत है और ये तुम्हारे दिलों के तमाम अमराज की शिफा अपने अंदर रखती है। शिफा लिमा फिस सुदूर, नफरत की, तंदिली की, बुराइयों की, हर जितनी बीमारियां हो सकती हैं तमाम जंग लगने की, वजन की, तमाम बीमारियों की का इलाज इस कुरान मजीद में है। और इसके साथ अहले ईमान के लिए 2 और चीजें इस कुरान मजीद में है। हुदम व रहमतुल लिल मोमिनीन, मोमिनीन के लिए इसमें हिदायत और रहमत मौजूद है। हज़रत ग्रामी इस वक्त ये 7 पॉइंट प्रोग्राम सबर, तक़वा, इस्तिआनत बिल्लाह, अल्लाह से मदद मांगना और नमाज पढ़ना और अल्लाह की तरफ हिजरत करना, गुनाहों से नेकियों की तरफ आना, अल्लाह पे तवक्कल करना और कुरान से रास्त ताल्लुक पैदा करना, ये 7 अहम तरीन पॉइंट हैं। भैंसा बल्दिया के नायब सदर नशीन मोहम्मद जाबिर अहमद व ज़िला सदर मजलिस की हिदायत पर एक वक्त जिसमें फैज़ुल्ला खान सदर मजलिस भैंसा व रुकन बल्दिया, इम्तियाज़ुल हक एडवोकेट व कॉप्शन मेंबर बल्दिया, मोहम्मद आमिर अहमद रुकन बल्दिया, अब्दुल माजिद नुमाइंदा काउंसलर ने भैंसा ASP किरण खरे IPS से इनके चैम्बर में मुलाकात की और रमज़ान के पेश नज़र मुख्तलिफ उमूर को सामने रखते हुए इबादतों की अदायगी के लिए और अशिया तर्जिए की ख़रीद व फ़रोख्त के लिए रात में कारोबार जल्द बंद करने के औक़ात में मज़ीद रियायत फ़राहम करने और शहर के मोहल्लों में पुलिस की जानिब से सख्ती ना बरतने और इस माह में गाड़ियों पर चालानात और जुर्माने आयद ना करने और आम फ्रूट कारोबारी जो सड़कों पर रोज़गार के लिए दुकानात लगाते हैं इन्हें भी इस 1 माह तक हरासा ना करते हुए कारोबार करने की इजाज़त देने का भी मुतालबा किया और पुलिस की जानिब से मुकम्मल ताउन करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की गई, जिस पर किरण खरे IPS ने तयक़ुन दिया कि वो रमज़ान के पेश नज़र आला ओहदेदारों से बातचीत करते हुए वक्त में रियायत फ़राहम करने की कोशिश करेंगे और इसके अलावा दीगर मुतालबात की भी एकसुई करने का तयक़ुन दिया। इस मौके पर मजलिस के वफ्द ने ASP किरण खरे का इंगेजमेंट तय होने पर इन्हें मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर टाउन सर्कल इंस्पेक्टर प्रवीण कुमार, रूरल सर्कल इंस्पेक्टर चंद्रशेखर के अलावा दीगर मौजूद थे।
ضلع سنگریڈی کے زہرآباد کے محافظ چھوٹا حیدرآباد نے ایک مستحق بیوہ خاتون جن کو 2 یتیم بچے ہیں، انہیں رہنے کے لیے مکان نہیں تھا، کافی دشواری پیش آ رہی تھی، جس پر سیمپ ویلفیئر چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے مکان تعمیر کیا گیا۔ اس موقع پر بیوہ خاتون نے سیمپ ویلفیئر چیریٹیبل ٹرسٹ کے ذمہ داران اور معاونین سے اظہار تشکر کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ بتاریخ 26 مارچ بروز ہفتہ بمقام ظہیرآباد کے علاقے میں سی ایم ویلفیئر چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے ایک جدید مکان بالکل مستحقہ بیوہ محترمہ نسیمہ بیگم جن کے 2 یتیم بچے ہیں جدید مکان تعمیر کر کے دیا گیا ہے۔ اللہ رب العالمین سی ایم ویلفیئر چیریٹیبل ٹرسٹ کے معاونین کو بہترین جزائے خیر دنیا اور آخرت میں عطا فرمائے۔ قرآن مقدس میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں مدد کیا کرو۔ حدیث رسول ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے خیر الناس من ينفع الناس، تم میں بہترین شخص وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ پھر ایک حدیث میں آقا علیہ السلام کا فرمان ہے کہ بندہ جب کسی کی مدد میں لگا ہوا ہوتا ہے تو خدا تبارک و تعالیٰ بندے کی مدد میں لگا ہوا ہوتا ہے، اور مخلوق خدا کی خدمت سے بندہ خدا تبارک و تعالیٰ کو پا لیتا ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جب بندہ کسی کی ایک حاجت کو پوری کرتا ہے تو غیب سے اللہ رب العالمین اس کی 70 ضرورتوں کو پورا فرماتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سی ایم ویلفیئر چیریٹیبل ٹرسٹ کے معاونین کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا واحسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صفا بیت المال شاخ بھینسا کے زیر اہتمام شہر کے نوبل ہائی اسکول مدینہ کالونی میں 4 لاکھ روپے مالیاتی رمضان راشن پیکج کی تقسیم 300 مستحق ضرورت مند خاندانوں میں مولانا شاہد غفران اور بھینسا ٹاؤن سرکل انسپکٹر ایم اے ملک اور مقامی صدر صفا حافظ منیر کے ہاتھوں عمل میں آئی۔ اس موقع پر بھینسا اردو پریس کلب صدر اکبر خان اور سینئر صحافی سید محمد پاشا کے علاوہ محمد رضی الدین، صدر مدرس نوبل ہائی اسکول اور خادم صفا مفتی عرفان قاسمی، شیخ عرفان، عبد الرزاق و دیگر موجود تھے۔ اس تقریب کے دوران مولانا شاہد غفران، بھینسا ٹاؤن سرکل انسپکٹر پولیس ایم اے ملک، بھینسا اردو پریس کلب صدر اکبر خان اور سینئر صحافی سید محمد پاشا کی صفا کی جانب سے شال پوشی کی گئی۔ انتہائی قابل احترام ایس اے صاحب، مہمانان کرام، صفا بیت المال شاخ بھینسا، جیسا کہ ابھی بتایا گیا 6 سال پہلے اس کا بستی کے اندر وجود عمل میں آیا، اور یہ ایسی فعال اور متحرک تنظیم ہے جو ہر وقت بلا مذہب و ملت سب کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں۔ صفا کے جو کارکنان ہیں، ایمرجنسی کے موقع پر خون کا عطیہ دینا، اسی طرح ہر ماہ بستی کے جو مستحق لوگ ہیں جن کا کوئی سرپرست یا جن کا کوئی پرسان حال نہیں، ایسے لوگوں کی مکمل تحقیق کرنے کے بعد ان کے وظائف ہیں۔ سرما کے موسم میں گرم کپڑوں کا انتظام، اچانک کسی کے گھر میں کوئی آفت آ گئی، بیمار ہو گئے، ایمرجنسی ہو گئی تو وہاں پہنچنا ہے، ان کے لیے جہاں تک ممکن ہو سکے علاج معالجے کا خرچہ، اسی طرح ڈاکٹروں سے بات کر کے اس کے لیے جتنا ممکن ہو سکتا ہے فیس میں اپنی طرف سے رعایت کروانا۔ گرما کے موسم میں مختلف مقامات پر، چوراہوں پر، اسکولز کے قریب پانی کا، ٹھنڈے پانی کا، فلٹر پانی کا انتظام۔ رمضان کے موقع سے راشن تقسیم، تقریباً یہ جو سلسلہ ہے 300 کے قریب راشن کے پیکٹ صفا کے پلیٹ فارم سے تقسیم کیے جاتے ہیں۔ آخر میں سرخیوں پہ اور ایک بار نظر ڈالتے ہیں۔ بی جے پی کی نظریں تلنگانہ پر، مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ اپریل میں 2 مرتبہ تلنگانہ کا کریں گے دورہ۔ کسانوں کی مخالف مرکز اور تلنگانہ حکومت کے خلاف ہماری جدوجہد رہے گی جاری، راہل گاندھی کا ٹویٹ۔ راہل گاندھی کے ٹویٹ کا ایم ایل سی کے کویتا نے دیا جواب، کہا راہل گاندھی سیاسی فائدے کے لیے ہی ٹویٹر پر کسانوں کے مسئلے پر کر رہے ہیں اظہار یکجہتی۔
ریاستی وزراء اور اکبرالدین اویسی نے آج پہاڑی شریف کا کیا دورہ، جہاں عارضی طور پر قائم کی جا رہی ہے فروٹ مارکیٹ۔ عام آدمی کو ایک اور جھٹکا، 1 اپریل سے دواؤں کی قیمتوں میں بھی ہوگا اضافہ۔ مزدور یونین ہڑتال کے پیش نظر آج حیدرآباد میں بھی احتجاج۔ ٹریفک چالانات پر ڈسکاؤنٹ کے لیے اب صرف 2 دن رہ گئے باقی، تاریخ میں توسیع نہیں کی جائے گی۔ یہ تھی آج کی دن بھر کی ہماری خبریں، مجھے اجازت دیجیے۔ ہمارے ایزڈ چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب، فیس بک پر لائک شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ HKJN فرنیچر اب ایک اور نئے برانچ کے ساتھ فرید کمپلیکس، شاسی پورم، اویسی ہلز لائن پر۔ یاد رہے، 40 سال سے فرنیچر کی دنیا میں بھروسے کا ایک نام HKJN فرنیچر۔ ہمارے یہاں نئے ڈیزائنز کا نیا کلیکشن موجود رہتا ہے۔ آپ کی خواہش کے عین مطابق بھی فرنیچر تیار کیے جاتے ہیں۔ عالی جناب محمد نصیر چشتی صاحب کی جانب سے یتیم اور غریب بچوں کے فرنیچر کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیج۔ HKJN مینوفیکچرنگ شو روم، ہمارا پتہ فرید کمپلیکس، شاستی پورم، اویسی ہلز لائن، حیدرآباد۔ HKJN فرنیچر۔ رائل بیت المندی۔ رائل بیت المندی براعظم آسٹریلیا کے شہر سڈنی کے علاقے لاکیمبا میں اپنے قیام کی پہلی سالگرہ منا رہے ہیں۔ رائل بیت المندی۔ رائل بیت المندی، جہاں ذائقہ پہلی ترجیح۔ عربی ڈشز کے لیے شہر میں پسندیدہ مرکز رائل بیت المندی۔ رائل بیت المندی چکن، مٹن اور فش مندی کے علاوہ رب مندی پیش خدمت ہے۔ مندی کے ساتھ ساتھ سڈنی میں ایرانی چائے، حیدرآبادی پان کا مزہ لیجیے۔ مینیجنگ پارٹنرز سید عبدالقدیر جاوید اور سید عبدالقادر جواد کی کوششوں کا ثمر۔ ایک بار ضرور تشریف لائیے۔ رائل بیت المندی۔ رائل بیت المندی 36 ہیلڈن اسٹریٹ، لکیمبا، سڈنی، آسٹریلیا۔ ریاض اسلامک اسکول، تعلیمی میدان میں ایک نیا انقلاب۔ اسلامک اور ماڈرن ایجوکیشن کی عظیم درسگاہ۔ 23 سالہ تجربے کے بعد طلبہ و طالبات کے لیے ریاض اسلامک اسکول پیش کرتا ہے حفظ قرآن، ناظرہ قرآن، قاعدے کے علاوہ نرسری تا 10ویں جماعت تک کی تعلیم کا بہترین نظم۔ بچوں کے لیے ہاسٹل کی سہولت، مستحق طلباء کے لیے خصوصی رعایت، طلباء و طالبات کے لیے علیحدہ کلاسز کے معقول نظم، خصوصی کمپیوٹر کلاسز، ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر ٹریننگ، بچوں میں تحریری اور تقریری صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے ہفتہ واری پروگرام، قابل اور مشفق اساتذہ کرام کی نگرانی میں بہترین تعلیم نظم۔ صبح 8 بجے تا شام 4:30 بجے داخلے جاری ہیں، اجلت کیجیے۔ ریاض اسلامک اسکول، اپوزٹ لین، نیو SR پیٹرول پمپ، وٹاپلی، حیدرآباد۔